Honorable participants, viewers and dear students, स्पोकन इंग्लिश कोर्स में आपको वेलकम करते हैं। आज हम एज़ फॉर एज़ के बारे में पढ़ेंगे कि टॉकिंग में, कॉन्वर्सेशन में, स्पीच में और स्पोकन इंग्लिश में एज़ फॉर एज़ का इस्तेमाल कैसे होता है। दरअसल एज़ फॉर एज़ का इस्तेमाल स्पोकन इंग्लिश में बहुत आम है और ये लैंग्वेज में खूबसूरती पैदा करता है। एज़ फार एज़ के इस्तेमाल से सेंटेंसेस बनाना बहुत आसान हो जाते हैं और ये ज़बान में खूबसूरती का और अट्रैक्शन का बायस बनता है। एज़ फार एज़ का मतलब है जहाँ तक। अब हम एज़ फार एज़ की एग्ज़ाम्पल्स को देखते हैं। एज़ फार एज़ योर क्वेश्चन इज़ कंसर्न्ड, जहाँ तक तुम्हारे सवाल का तल्लुक़ है। विच, जो, यू हैव आस्क्ड मी, जो आपने मुझे पूछा है। अबाउट स्पोकन इंग्लिश कोर्स, स्पोकन इंग्लिश कोर्स के बारे में। आई वुड लाइक, मैं पसंद करूँगा। टू से, कहना। दैट, के। प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट, प्रैक्टिस इंसान में तकमील पैदा करती है। फिर सुने। एज़ फार एज़ योर क्वेश्चन इज़ कंसर्न्ड विच यू हैव आस्क्ड मी अबाउट स्पोकन इंग्लिश कोर्स, आई वुड लाइक टू से दैट प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। जहाँ तक तुम्हारे सवाल का तल्लुक़ है जो आपने स्पोकन इंग्लिश कोर्स के बारे में मुझसे पूछा है, मैं ये कहना पसंद करूँगा कि प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट, प्रैक्टिस इंसान में तकमील पैदा करती है। एज़ फार एज़, जहाँ तक। आई नो, मैं जानता हूँ। हिम, उसे। ही इज़ अ गुड पर्सन, वो एक अच्छा शख्स है। एंड ही इज़ लाइक्ड बाय ऑल, और वो सबसे पसंद किया जाता है। एज़ फार एज़ आई नो हिम, ही इज़ अ गुड पर्सन एंड ही इज़ लाइक्ड बाय ऑल। जहाँ तक मैं उसे जानता हूँ वो एक अच्छा शख्स है और वो सबसे पसंद किया जाता है। एज़ फार एज़ माई एक्सपीरियंस इज़ कंसर्न्ड, जहाँ तक मेरे एक्सपीरियंस का ताल्लुक़ है, तजर्बे का ताल्लुक़ है। आई वुड लाइक टू से, मैं ये कहना पसंद करूँगा। दैट, के। ऑल द स्टूडेंट्स, तमाम स्टूडेंट्स को। शुड, पे देनी चाहिए। फुल अटेंशन, पूरी तवज्जो। टू देयर स्टडीज़, अपनी पढ़ाई की तरफ। एज़ फार एज़ माई एक्सपीरियंस इज़ कंसर्न्ड, आई वुड लाइक टू से दैट ऑल द स्टूडेंट्स शुड पे फुल अटेंशन टू देयर स्टडीज़। तो ये देखें, एज़ फार एज़ से सेंटेंसेस बनाना बहुत आसान हो जाते हैं। एक एज़ फार एज़ का सेंटेंस अगर हम याद करके अपने सामने रख लें तो इसकी मदद से बहुत से सेंटेंसेस बनाए जा सकते हैं और ये गुफ्तगू में हुस्न पैदा करता है। इसलिए एज़ फार एज़ का एज़ फार एज़ का इस्तेमाल जानना बहुत ज़रूरी है। अब हम इसकी मज़ीद एग्ज़ाम्पल्स देखते हैं। एज़ फार एज़ माई प्रोफेशन इज़ कंसर्न्ड, जहाँ तक मेरे पेशे का तल्लुक़ है। इट रिक्वायर्स, ये रिक्वायर करता है, तलब करता है। ऑनेस्टी, दयानतदारी। एंड सिंसेरिटी, और इखलास। एज़ फार एज़ माई प्रोफेशन इज़ कंसर्न्ड, इट रिक्वायर्स ऑनेस्टी एंड सिंसेरिटी। एज़ फार एज़ योर करिकुलम इज़ कंसर्न्ड, जहाँ तक तुम्हारे निसाब का तल्लुक़ है। इट इज़ कम्प्रीहेंसिव, ये जामे है। सो, इसलिए। यू शुड वर्क, आपको काम करना चाहिए। होल हार्टेडली, दिलो जान से। फिर सुने। एज़ फार एज़ योर करिकुलम इज़ कंसर्न्ड, करिकुलम निसाब को कहते हैं। एज़ फार एज़ योर करिकुलम इज़ कंसर्न्ड, इट इज़ कम्प्रीहेंसिव, सो यू शुड वर्क होल हार्टेडली। एज़ फार एज़ पॉसिबल, जहाँ तक मुमकिन हुआ। यानी ज़रूरी नहीं कि एज़ फार एज़ के बाद कंसर्न्ड का लफ्ज़ इस्तेमाल होना है। आप मफ़हूम के मुताबिक लफ्ज़ चेंज भी कर सकते हैं। ये भी लिखा जा सकता है एज़ फार एज़ माई
پروفیشن از کنسرنڈ، اور جس طرح ایز فار ایز پاسبل بھی لکھا جا سکتا ہے، ایز فار ایز آئی نو بھی لکھا جا سکتا ہے، اور الفاظ بھی یا ایز فار ایز مائی ایکسپیرینس از کنسرنڈ، کوئی بھی لفظ مفہوم کے مطابق آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ ایز فار ایز پاسبل جہاں تک ممکن ہوا، آئی وڈ لائک میں پسند کروں گا، ٹو ٹیچ یو انگلش اینڈ اردو میں آپ کو انگلش اور اردو پڑھانا پسند کروں گا، ایبسولوٹلی مکمل طور پر۔ اب ان ایگزامپلس کو ذرا تیز تیز پڑھیں تاکہ فلوئنسی پیدا ہو۔ ایز فار ایز مائی پروفیشن از کنسرنڈ اٹ ریکوائرز آنیسٹی اینڈ سنسیریٹی۔ ایز فار ایز یور کریکولم از کنسرنڈ اٹ از کمپریہینسو سو یو شوڈ ورک ہول ہارٹیڈلی۔ ایز فار ایز پاسبل آئی وڈ لائک ٹو ٹیچ یو انگلش اینڈ اردو ایبسولوٹلی، ایبسولوٹلی یعنی کمپلیٹلی مکمل طور پر۔ اب نیکسٹ دیکھیں، ایز فار ایز آئی ریممبر جہاں تک مجھے یاد ہے۔ اب دیکھیں ادھر یہ نہیں لکھا ایز فار ایز مائی ریممبرنس از کنسرنڈ، یہ نہیں لکھا، بلکہ ایز فار ایز آئی ریممبر جہاں تک مجھے یاد ہے۔ لانگ ٹرم میموری، لانگ ٹرم یادداشت، میموری، ریوالوز گردش کرتی ہے، اراؤنڈ ڈسپلن، ڈسپلن کے گرد، نظم و ضبط کے گرد، کنسنٹریشن توجہ کو ایک جگہ پہ مرکوز کرنا، اس کے گرد، اینڈ اسٹیڈ فاسٹنیس اور مستقل مزاجی کے گرد۔ ایز فار ایز آئی ریممبر جہاں تک مجھے یاد ہے، لانگ ٹرم میموری ریوالوز اراؤنڈ ڈسپلن، کنسنٹریشن اینڈ اسٹیڈ فاسٹنیس۔ لانگ ٹرم میموری یعنی لمبی یادداشت ڈسپلن کے، کنسنٹریشن کے اور اسٹیڈ فاسٹنیس کے گرد گردش کرتی ہے۔ پھر سنیں، ایز فار ایز آئی ریممبر لانگ ٹرم میموری ریوالوز اراؤنڈ ڈسپلن، کنسنٹریشن اینڈ اسٹیڈ فاسٹنیس۔ تو اب ایز فار ایز کا استعمال بھی بہت مقبول ہے، اس کو سو فار ایز میں بھی چینج کیا جا سکتا ہے، یعنی ایز فار ایز کی جگہ سو فار ایز بھی لکھا جا سکتا ہے۔ اس کا میننگ بھی یہی ہے، جہاں تک۔ سو فار ایز مائی میموری از کنسرنڈ، سو فار ایز مائی میموری از کنسرنڈ جہاں تک میری میموری کا تعلق ہے۔ وی یوز ٹو پلے کرکٹ، ہم کرکٹ کھیلا کرتے تھے۔ یوز ٹو ماضی میں پختہ عادت کو، جو ماضی میں کوئی کام کنٹینیوسلی ہوتا رہا ہو، ماضی میں کیے گئے کام کو یعنی ماضی کی عادت کو بیان کرنے کے لیے یوزڈ ٹو استعمال کیا جاتا ہے۔ وی یوز ٹو پلے، ہم کھیلا کرتے تھے، کرکٹ ان دی پلے گراؤنڈ، کھیل کے میدان میں، آف دی چلڈرن پارک، چلڈرن پارک کے۔ سو فار ایز مائی میموری از کنسرنڈ وی یوز ٹو پلے کرکٹ ان دی پلے گراؤنڈ آف دی چلڈرن پارک، جہاں تک میری یادداشت کا تعلق ہے، ہم چلڈرن پارک کے پلے گراؤنڈ میں کرکٹ کھیلا کرتے تھے۔ اب نیکسٹ ایگزامپل دیکھیں، سو فار ایز یور پیپرز آر کنسرنڈ جہاں تک آپ کے پیپروں کا تعلق ہے، دے ول بی ہیلڈ وہ منعقد کیے جائیں گے، ان اکتوبر میں۔ پھر سنیں، سو فار ایز یور پیپرز آر کنسرنڈ دے ول بی ہیلڈ ان اکتوبر جہاں تک آپ کے پیپرز کا تعلق ہے، وہ اکتوبر میں منعقد کیے جائیں گے۔ اب سو فار ایز کے بعد ضروری نہیں کہ از ہی لگانا ہے آپ نے۔ آپ دیکھیں اس سینٹینس میں آر استعمال ہوا ہے، یعنی اگر سنگولر لفظ ہو تو پھر از آئے گا، اگر پلورل ہو تو پھر آر آئے گا۔ سو فار ایز یور پیپرز آر کنسرنڈ دے ول بی ہیلڈ ان اکتوبر۔ اب آپ نے خود بھی ایز فار ایز اور سو فار ایز کی پریکٹس کرنی ہے، مشق کرنی ہے، ان کے سینٹینسز بنانے ہیں اور کانورسیشن میں، سپیچ میں ان کو استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ کو اگر اچھا لگا ہے اور آپ کی اپنی مرضی ہے، اگر چاہیں تو کر سکتے ہیں، نہ چاہیں تو نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے۔ السلام علیکم۔